ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ ایس ایس پی فیصل بشیر میمن نے اینٹی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ سے ڈیپیوٹیشن پر بھیجی گئی نفری واپس کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ ذرائع کے مطابق ڈائریکٹر اینٹی انکروچمنٹ فورس نے حکم جاری کرتے ہوئے کہا کہ تمام آفیسران اور پولیس فورس کو ان کے اصل یونٹس میں تعینات کیا جائے، جن میں سب انسپکٹر طارق عزیز سر فہرست ہیں۔ اس فہرست میں سب انسپکٹر محمد نواز، عبد المجید، زاہد رحمان، سید اصغر علی اور دیگر پولیس فورس شامل ہے۔ یاد رہے ڈیپوٹیشن پر بھیجی گئی نفری نے گزشتہ کئی ہفتوں سے کراچی شہر میں اینٹی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ کے شانہ بشانہ اپنی خدمات سر انجام دی۔ عارف حمزہ، نیوز پلس، کراچی۔